अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ मुश्ताक अहमद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री ऑफ मुस्लिम्स। जैसा कि हमने अपनी लास्ट वीडियो में बात की थी कि हम आपसे अगली वीडियो में तख्लीक आदम पर बात करेंगे, तो आज की हमारी वीडियो का मौजू है तख्लीक आदम और शैतान का रद्द अमल। तो वीडियो शुरू करने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल हिस्ट्री ऑफ मुस्लिम्स सब्सक्राइब नहीं किया तो वो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों के सामने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले हज़रत इंसान की तख्लीक के बारे में इरशाद फरमाया कि मैं ज़मीन पर अपना खलीफा बनाना चाहता हूँ। तो फरिश्तों ने अर्ज़ की, ऐ बारी ताला, आप एक ऐसी मखलूक को बनाना चाहते हैं कि जो ज़मीन पर खून रेजी करे? तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, जिन चीज़ों को मैं जानता हूँ उन्हें तुम नहीं जानते। तारीख इब्ने कसीर के अंदर लिखा हुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर भेजा कि आप ज़मीन पर जाए और वहाँ से मट्टी लेकर आए। तो जब ज़मीन पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए हैं तो ज़मीन ने अल्लाह का वास्ता दिया और कहा कि आप मुझसे कुछ भी ना लेकर जाएं। तो वो वापस गए हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरी मरतबा हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम जब ज़मीन पर आए हैं, ज़मीन ने वही अल्लाह का वास्ता दिया है, मगर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की कि आप मुझे मट्टी ले जाने दें, जितनी भी मट्टी आपसे लेकर जाऊंगा आपसे वादा करता हूं आपको ज़रूर लौटा कर जाऊंगा। तारीख के अंदर लिखा हुआ है कि जब भी बच्चा पैदा होता है तो फरिश्ता माँ के पेट के अंदर थोड़ी सी मट्टी रख देता है और वो जब जहां से उसकी मट्टी उठाई जाती है उसको वहीं पर ही दफन किया जाता है। तो हम इस टॉपिक पर अगर बात करेंगे तो हमारा टॉपिक लंबा हो जाएगा। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जो पुतला है अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हाथों से बनाया और 40 दिन तक वो पुतला खड़ा रहा। तारीख के अंदर लिखा हुआ है कि वहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने उस पुतले से गर्मी को, सर्दी को, बहार को, खिज़ां को, आंधी को, तूफान को, बारिश को, सब मराहिल को गुजारा ताकि इंसान जब ज़मीन पर जाए इन तमाम के तमाम मराहिल को आसानी के साथ इन मुश्किलात को संभाल सके और काबू कर सके और इन मुश्किलात का सामना करना सीख जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाया जो कि 40 दिन तक खड़ा रहा, तो इस दौरान शैतान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले के पास आया और उसने यूं बजा कर देखा तो उसके अंदर से आवाज़ें आने लगी, जैसे जब किसी चीज़ को बजाया जाए ना तो वो बजती है। तो इसी तरह वो अंदर से, क्योंकि उसके अंदर रूह नहीं डाली थी अभी तक, तो वो पुतला जो है बजने लगा। तो शैतान ने कहा कि ये तो अपने नफ्स पर काबू नहीं कर सकेगा, ये तो अंदर से खोखला है, इसके अंदर तो अंदर कुछ भी नहीं है। तो वो मुंह के अंदर गया, अंदर देखा सारा कुछ। इसी के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि शैतान तुम्हारे रगों में इस तरह दौड़ता है कि जिस तरह तुम्हारे रगों के अंदर खून दौड़ता है, तुम्हारे जिस्म के अंदर इस तरह दौड़ता है। तो खैर, और वो जाते हुए उसने अपना जो थूक था हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले पर डाला और कहा जाता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जहाँ पर यह हमारे इंसान का नाफ है यहाँ पर थूक गिरा है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को भेजा कि यहाँ जाकर यहाँ से थूक जो है ये साफ करके आओ। तो जब यहाँ से थूक जब साफ किया गया तो थोड़ा सा गड़ा बन गया। तो हजरत इंसान के जो नाफ की जगह है वो इसी वजह से है कि वहां से जो शैतान का थूक था और जो मट्टी थी थोड़ी सी उसको खुरेदा गया था और जब डाला गया, तारीख की किताबों के अंदर ये लिखा हुआ है कि वो एक कुत्ता बना और कुत्ता बनकर वो भाग गया। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इंसान आदम अलैहिस्सलाम के जो पुतला था उसके अंदर जब रूह डाली ऊपर से, तो जैसे जैसे रूह जाती रही नीचे की तरफ, तो वैसे वैसे गोश्त पोश्त आंखें उनमें रूह के जरिए से उसमें
سارا کچھ رخسار بنتے گئے، ناک بنتا گیا، کان بنتے گئے، اس کے اندر جو بنا ہوا تو تھا یہ سب کچھ، اور اس کے اندر یہ جو گوشت پوشت ہڈیاں وغیرہ سارا کچھ بنتی گئی۔ تو جب ناف تک روح آ گئی تو حضرت آدم علیہ السلام نے سامنے کھجور وغیرہ یا کوئی انگور وغیرہ، کتابوں کے اندر ایک کتاب کے اندر انگور بھی لکھا ہوا ہے کہ جب انگور کے درخت کو دیکھا، بیل کو دیکھا تو انہوں نے توڑنے کی کوشش کی۔ اسی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں انسان کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے کہ انسان بہت جلد باز ہے، ہر کام میں جلدی کرتا ہے، صبر سے کام نہیں لیتا، خوشی کے موقع پر صبر سے کام نہیں لیتا، غم کے موقع پر بھی صبر سے کام نہیں لیتا۔ تو اسی طرح جب پورے کے پورے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم کے اندر روح ڈال دی گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے فرشتوں آدم کو سجدہ کرو۔ تو تمام کے تمام فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا، مگر شیطان نے سجدہ نہیں کیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا کہ اے شیطان تجھے کس چیز نے روکا ہے؟ تو شیطان کہنے لگا اے باری تعالیٰ میں اس سے افضل ہوں، آپ نے مجھے آگ سے بنایا ہے جبکہ اسے مٹی سے پیدا فرمایا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تو نکل جا یہاں سے، اور تو مردود قرار دے دیا گیا۔ تو شیطان نے، اس کا نام عزازیل تھا، تو شیطان نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کی کہ باری تعالیٰ مجھے قیامت تک کی مہلت دے دے، اسی کی وجہ سے میں مردود قرار دے دیا گیا ہوں، تو اس کو میں نہیں چھوڑوں گا، اس کو گمراہ ضرور کروں گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کو ایک وقت مقرر تک مہلت دے دی، اور وقت مقرر کیا ہے کہ جب پہلا سور پھونکا جائے گا پوری کی پوری کائنات جو ہے ختم ہو جائے گی، اس وقت تک کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان کو مہلت دے دی۔ اور اس کے بعد شیطان مردود کو وہاں سے نکال دیا گیا۔ تو تمام فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو نام وغیرہ بتائے، اور فرشتوں کے سامنے بھی وہ بات رکھی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے ارشاد فرمایا کہ آپ نام بتائیں، مگر فرشتے نہ بتا سکے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کو ارشاد فرمایا کہ آپ نام بتائیں۔ جن چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نام بتائے تھے، جیسے جیسے نام بتائے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت آدم علیہ السلام نے سارے نام گنوا دیے۔ تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فرشتوں سے کہ میں نہ کہتا تھا کہ جن چیزوں کا علم مجھے ہے وہ تمہیں نہیں؟ تو فوراً تمام کے تمام فرشتے جو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور سجدے میں گر جاتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کرتے ہیں کہ اے باری تعالیٰ ہمیں علم نہ تھا۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں ٹھہرایا گیا، اور حضرت حوا کو پیدا کیا گیا۔ حدیث میں آتا ہے کہ حضرت حوا کو آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے پیدا فرمایا گیا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو جنت میں ٹھہرایا اور کہا کہ اس درخت کے قریب مت جانا۔ وہ درخت کون سا تھا؟ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ وہ درخت انگور کا تھا، جبکہ بنی اسرائیل کے کتابوں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ درخت گیہوں یعنی گندم کا درخت تھا، جسے بعض صحابہ کرام نے بھی کتابوں میں لکھا ہے، مگر حدیث میں اور قرآن میں اس کا منع ہے کہ وہ کون سا درخت تھا بتایا نہیں گیا، تو لہٰذا ہمیں بھی اس کا علم نہیں ہے۔ تو وہ شیطان نے پھر اپنا کام کرنا تھا، تو شیطان نے حضرت حوا کو بہکایا، تو حضرت حوا جو اس کے بہکاوے میں آ گئی اور انہوں نے وہ درخت کھا لیا۔ تو انشاءاللہ ہماری اگلی ویڈیو جو ہوگی وہ اسی پر ہوگی کہ حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اترے، اور وہ زمین پر کس جگہ پر اترے، اور حضرت حوا جو ہے زمین پر کس جگہ پر اتری۔ یہ دونوں الگ الگ مقامات پر اترے تھے، اور حضرت آدم علیہ السلام آسمان جنت سے جب آئے تھے، جنت سے کون کون سے پودے یا درخت وغیرہ کی جو شاخیں وغیرہ یا لڑیاں وغیرہ، وہ کون کون سی جنت سے چیزیں لے کر آئے تھے، اور ایک پتھر لے کر آئے تھے، وہ کون سا پتھر ہے۔ انشاءاللہ ہماری جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس پر ہم اپنی ان تمام چیزوں پر بات کریں گے، اور انشاءاللہ حابیل اور قابیل پر بھی گفتگو کریں گے۔
تو ہمارا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ السلام علیکم۔